அஹ் வகை சங்க சேர்க்கணும் ஜிந்தகி சங்க சேர்க்கணுவா கர்னல் ஷேர்கான் விளையாத சிக்கம்னே அவ 1910 ஈஸ்விக்கு பேதாஷியோ அவகை வஃபாட்சியோ 1999 ஈஸ்விக்கு دا سبق مونږ راځي چې شروع کوو کرنل محمد خان جلنے چلم کے ایک گاؤں چکوال میں پیدا ہوئے ابتدائی تعلیم اپنے ہی گاؤں میں حاصل کی میٹرک پاس کرنے کے بعد گورنمنٹ کالج لاہور میں داخلہ لیا اسی دوران دوسری جنگ عظیم چھڑ گئی چنانچہ 1940 عیسوی میں فوج میں ملازم ہوئے کچھ عرصہ وزیرستان میں مصروف کا کار رہے پھر مشرق وسطی اور برما کے محاذوں پر رہے 1925 میں رن کچھ کے محاذ پر نمایاں کارنامے انجام دیے کرنل کے عہدے پر پہنچ کر ریٹائر ہو گئے مستقل رہائش راولپنڈی میں اختیار کی کرنل محمد خان اردو زبان کے صاحب طرز مزاح نگار ہیں زبان و بیان پر انہیں پوری قدرت حاصل ہے بجنگ آمد بسلامت روئی اور بزم آرائیاں ان کی اہم تصانیف ہے فوجی ملازمت کے دوران ان کے مشاہدے میں کچھ آیا اسے ایک اچھے مزاح نگار کی طرح اپنے مشاہدے میں محفوظ کرتے رہے بعد میں اپنے انہی مشاہدات کو اپنے شیریں دلکش شگفتہ اور سادہ انداز میں قلم بند کیا تو ان کی پہلی کتاب بجنگ آمد بن گئی سادگی روانی حقیقت نگاری جزیات نگاری ان کی تحریر کی خاص خوبیاں ہیں دچے کم سبق لکلنے کرنل محمد خان آغاز سفارش طلب دے میرا سبق پوست مونگا ہو چلے کے سفارش بینیفٹ سفر کی اخیلی آغا میرے بے تقلب دوست ہے اصول کے بندے ہے بلکہ اپنے اصول پرستی کے لیے بدنامی کی حد تک مشہور ہے پچھلے دنوں میں ان سے عارضی طور پر ناراض سا تھا لیکن وہ ایک شام بہما بے تقلبی عوارت ہوئے اور میری ظاہری سرد مہری کو نظر انداز کرتے ہوئے میرے ملازم کو حسب معمول چائے کا حکم دیا اور مجھ سے ذرا رازدارانہ لہجے میں کہنے لگے چودھری ایک ضروری کام سے آیا ہوں اور کام یہ ہے کہ ایک جگہ ڈاکہ ڈالنا ہے ساتھ دو گے آغا جیسی دیانت صدا شخص کی طرف سے ڈاکے کی دعوت میں نے سوچا ضروری اس میں کوئی بیچ ہے کہا ہوش میں ہو آغا معلوم ہے ڈاکہ کیسا فیل ہوتا ہے اور پھر دعوت دیتے ہو حیا نہیں آتی ڈاکو بناتے ہو آغا کرسی پر دراز ہو کر بولے بس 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 اتنا کافی ہے خفا مت ہو کل تم نے مجھے ڈاکے کی دعوت دی تھی آج میں نے دے دی میں تمہارے نہ مانا تم میری نہ مانو جھگڑا ختم ہاں ذرا چائے چل نکلے مجھے سچ مچ شک ہوا کہ آغا کا دماغ چل گیا ہے میں نے کہا تم کیسی باتیں کرتے ہو آغا میں نے تمہیں ڈاکے پر اکسایا